السلام علیکم فرینڈس، سیالکوٹ پیجن کلب میں خوش آمدید۔ دوستو آج میں آیا تھا شعیب صاحب کی چھت پر، ان کا سیٹ اپ بھی دیکھ رہے ہیں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت سیٹ اپ ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں زمین پر انہوں نے کبوتر رکھے ہوئے ہیں، ڈیرا ڈائف ہے جی۔ یہ زمین پر یہ دیکھیں، یہ ساتھ میں جو اونچی اونچی بلڈنگ ہے، یہ جی زمین پر کبوتر رکھے ہوئے ہیں انہوں نے۔ یہ کبوتروں کا میں شو کرواؤں، یہ پروازی کبوتر ہے ان کا، یہ ابھی شو کرواتا ہوں میں ان کے پروازی کبوتروں کا۔ بہت ہی شاندار کبوتر جناب جی۔ کل انہوں نے پر پٹائی کی تھی، تو کل کچھ مصروفیات تھی جس کی وجہ سے نہیں آ سکا میں، تو آج میں آیا ہوں۔ تو دیکھ سکتے ہیں آپ یہ کبوتر ہیں جی، یہ کبوتر ہیں، یہ سارے کبوتر ہیں جو کبوتری ہیں، یہ مادی ہیں، وہ ان کا بھی شو کرواتا ہوں ابھی۔ ماشاءاللہ سے 400 کبوتر ہے جی، 300-400 کبوتر ہے ٹوٹل۔ یہ بساکھ کھیلیں گے جی اس دفعہ، بہت ہی مزہ آئے گا جی، ادھر ہی شوق کرنا ہم نے بھی۔ اور سارا استاد برہم کے پاس ہے اس کا، یہ کبوتر دیکھیں، اور ضرور بتائیں کمنٹ میں کہ کیسے لگے کبوتر۔ بہت ہی شاندار کبوتر ہیں جی یہ، پروازی کبوتروں کا شوق کروا رہا ہوں میں دوستوں کو، میں بھی شوق کرنے آیا تھا، میں کہا دوستوں کو بھی شوق کروائیں اور سیٹ اپ بھی دکھائیں۔ یہ ہے جی سیالکوٹ میں، سیالکوٹ میں گل بہار گاؤں ہے، ادھر یہ چھت ہے شعیب صاحب کی، بہت ہی شاندار سیٹ اپ بنا ہوا ہے انہوں نے۔ آپ نے سیٹ اپ بھی ان کا دیکھا ہے، اب یہ کبوتر دیکھیں، یہ ہے جی پروازی کبوتر ہیں سارے، یہ سارے کبوتر ہیں، ابھی مادیاں باقی ہیں، مادیوں کا بھی شو کرواتا ہوں، اس کیج میں بھی میں جاتا ہوں ابھی، تو اس کا بھی شو کرواتا ہوں میں آپ کو، اور بتائیے گا کہ کیسے لگے کبوتر۔ اور جن دوستوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کیا کریں یار۔ دوستو ابھی آپ دیکھ رہے تھے کبوتر، یہ مادیاں جی، یہ مادیاں، بہت ہی شاندار مادیاں جی، مادیاں بھی دیکھیں، مزہ آئے گا آپ کو مادیاں دیکھ کر بھی۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، آپ نے پچال سنا ہی ہوگا، پچال نسل ہے، اس کا بھی میں شو کرواتا ہوں، میری نظر پڑ گئی ہے اس پر بھی، تو میں کہا دوستوں کئی لوگوں کو نہیں پتا کہ یہ پچال کون سے ہیں، تو بہت جی شاندار کبوتر ہیں یہ بھی، میں پکڑ کر نا اس کا شو بھی کرواتا ہوں، اب نظر پڑ گئی ہے تو دوستوں کو بھی بتا دیتا ہوں، ان کے علم میں اضافہ کر دیتا ہوں۔ دوستوں ضرور بتائیں کہ کیسی لگی ویڈیو، کبوتر کیسے لگے، یہ مادیاں تھیں آگے آپ نر دیکھ رہے تھے، یہ مادیاں ماشاءاللہ بہت ہی شاندار مادی ہیں، پر پٹائی کل کی ہوئی ہے، تو کل کچھ مصروفیات سی اس کی وجہ سے نہیں آ سکا، نہیں تو کل ہی شو کروا دیتا، آج آیا ہوں تو شو کریں دوستو۔ یہ ہے جی، میں دکھاتا ہوں جو پیچھے حال ہے، دوستو یہ رہی جی، یہ ابھی پٹھی ہے پیچھے حال، اس کی آنکھ دیکھیں، ہلکی نیلی آنکھ ہے اس کی، یہ ہلکی نیلی آنکھ ہے اس کی، بہت ہی شاندار اور بہت ہی پیاری مادی۔ استاد حرم یہاں شوق کر رہے ہیں جی، یہاں سرپرستی ان کی ہے، سارا ہال ان کا ہے، تو بھی ساتھ میں ماشاءاللہ شوق کریں گے، جیسے شوق شروع ہوا دوستوں کو شوق دکھائیں گے، اور بہت ہی معلوماتی ویڈیو بھی دوستوں کے لیے شیئر کریں گے، دوستوں کے ساتھ کبوتروں کے متعلق کسی بھی قسم کی جو بھی معلومات ہو دوست پوچھ سکتے ہیں ہم سے، پرواز کے حوالے سے، بریڈ کے حوالے سے، جس طرح کی مرضی ہو جناب ہم حاضر ہیں۔ بس دوستوں سے گزارش ہے کہ دوست چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی بھی ہوتی رہے، لائک اور کمنٹ ضرور کیا کریں یار۔ جناب یہ جی شعیب صاحب کے جو بریڈر کبوتر تھے، مادیاں اور کبوتر، وہ دکھائیں ابھی جناب، اب بچے ہیں جو بچوں کا بھی شو کرواتا ہوں، جو انہوں کے پاس بچے ہیں ان کا بھی شو کرواتا ہوں میں۔ جناب یہ ہے جی بچوں والے کیج میں اب آیا ہوں میں، شوق کریں، بہت ہی شاندار بچے ہیں، شوق کریں ماشاءاللہ سے، اور بتائیں ضرور کہ کیسے لگے بچے یہ۔ یہ
ऊपर बैठे हुए हैं। ये कुछ नीचे भी हैं जनाब, ये देख सकते हैं आप, ये नीचे भी हैं। और ज़रूर बताएँ कि कैसे लगे जनाब दोस्तों आप सबको ये कबूतर इनके। जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को ज़रूर यार सब्सक्राइब करें। ये जी शुएब साहब की छत है, शुएब साहब सियालकोट में गुल बहार गाँव है जी, उधर इनकी छत है। उस्ताद हुरम की सरपरस्ती है इधर सारी। ये बैसाख में जी इंशाल्लाह उड़ाएंगे इस दफ़ा, तो मज़ा आने वाला है जनाब, आपको शो करवाते रहेंगे जी साथ साथ जैसे ही शो शुरू होगा। दोस्तों देखें शो करें बच्चों का और बताइएगा कि कैसे लगे।